رحمت اللہ علیہ کی روشنی بڑی پیارا کی ہے. آپ لوگ ادب کے ساتھ پھر کھڑے ہو جائیں تو مہارا جو
صحت مند و سلامتی عطا فرمائے، مولانا اس روشن کے سفر میں مولا خواجہ معین الدین صاحب غلام رسول صاحب علی بن صاحب ایم صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، ان کی عمر میں اس میں برکت عطا فرمائے، تبسم سلطانہ صاحبہ، ملکہ بی صاحبہ، محمد عثمان صاحب، محمد سلمان صاحب، محمد خورشید محمد خواجہ شریف صاحب، محمد بشیر صاحب، ان تمام کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، تمام کی عمر میں اس میں برکت عطا فرمائے، جن کے والدین بحیل حیات ہیں مولا انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، ان کی عمر میں اس میں برکت عطا فرمائے، سید یونس صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، ان کی عمر میں اس میں برکت عطا فرمائے، حفیظہ بیگم صاحبہ کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، ان کی عمر میں اس میں برکت عطا فرمائے، جن کے والدین گزر گئے مولا ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، مولانا ہم سرکار یہ صبح رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، مولانا ہمارے حاضر قبول فرما، جو جس مقصد سے ہے مولانا ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، فجلد ابي بلا وافتاد كشتي، ضعيفان شكستان تبشتي، فحق حاجه عثمان حارو، مدد كن يا معين الدين تشتي، او بلا المصطفى شيخ خدا زند سوا، اور حسن حسین دو فرزند تمہارے نامدار، فاطمہ بنت زبی نبی زوجہ تمہاری آشکار، بنت عصمت نے کو کرنا پاک بازو لیل و نہار، شاہ مردان شیر یردہ قوت پروردگار، لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار، ہر بلائے رد و معشیدی کو آرتاد بار، یا علی سید انجلی گرم صدا لیل و نہار، چلو جا سامنے بیٹھ جاؤ،